बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, पाकिस्तान में जिस किस्म की अंदाज़े सियासत है, जितनी तेज़ी के साथ उतार चढ़ाव आ रहा है, शायद ही दुनिया में इस किस्म की सियासत होती होगी। हफ्ते पहले तक हम सवाल उठा रहे थे, चेयरमैन सेनेट में किसने हाथ किया, लॉन्ग मार्च कितना कामयाब होगा, पीडीएम हुकूमत को कैसे चलता करेगी, हुकूमत इसे कैसे हैंडल करेगी, वगैरह वगैरह। मगर जरदारी साहब की सब पर भारी की सियासत ने पीडीएम की हंडिया बीच चौराहे पर फोड़ दी। अब सवाल ये उठाया जा रहा है कि पीडीएम की कोई सियासी हैसियत बाकी भी है? पीपी के बगैर उसका सियासी मुस्तकबिल क्या होगा? क्या लॉन्ग मार्च होगा? बाकी 9 जमातें अगर इस्तीफा देती हैं तो क्या होगा? ये सारे सवालात अपनी जगह मौजूद हैं। ताज़ा तरीन सूरत हाल ये है कि मरीम नवाज जो हिफाजती जमानत तो ले चुकी हैं, अब कल नैब के हुजूर हाजिरी देंगी, जो कि बकौल उनके कि पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन है। और साथ साथ हमने देखा है कि पीपी समेत तमाम जमातों के लोग भी जाएंगे। नवाज शरीफ साहब के पासपोर्ट इजरा की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी गई और चेयरमैन सेनेट के खिलाफ गिलानी की दरख्वास्त भी खारिज कर दी गई है। इन तमाम इशूज़ पर बात होगी आज के प्रोग्राम में। मेहमानों का तारुफ करा दूं, अकबरज़ादा चिटान साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी साहब की एसोसिएशन है, निसार अहमद चीमा साहब है नून लीग से, और पीटीआई को रिप्रेजेंट करेंगी मुसर्रत जमशेद चीमा साहिबा। बहुत शुक्रिया आप तमाम मेहमानों का। निसार साहब, सबसे पहले तो मैं आपसे सवाल ये करूंगी सर कि जब भी हम पीडीएम के इख्तिलाफात की बात करते थे, आप लोग तरदीद करते थे, मगर अब जो बिलावल साहब का स्टेटमेंट, मरियम साहिबा का स्टेटमेंट मुतबादिल सेलेक्टेड का, और बिलावल साहब का स्टेटमेंट लाहौरियों पर गुस्सा, सर ये तो सारी चीजें कल ही खुल गई हैं। पीडीएम में कितने इख्तिलाफात थे? देखिए, गुजारिश ये है कि बड़ी जमातों के अंदर भी मुख्तलिफ मामलात में कॉन्स्टिट्यूशनल ओपिनियन होता है और बड़ी जमातों के दरमियान भी होता है, छोटी जमातों में भी बाज़ औक़ात ऐसी सूरत होती है। लेकिन जो चीज़ आप नज़रअंदाज फरमा रही हैं वो ये है कि जो असल मकसद है हमारा, जो असल मिशन है, जो एक अजीम तर मकसद है, उसके हवाले से कोई इख्तिलाफ नहीं है। वो इख्तिलाफ जब देखें, जब ये है कि अगर मकसद पे पूरी कौम यकसू है, पूरी पीडीएम यकसू है बशमूल पीपल्स पार्टी, तो फिर आपको या किसी को फिक्रमंद होने की जरूरत नहीं है और ना ही पीटीआई को खुश होने की जरूरत है। इंशाअल्लाह पीडीएम इकट्ठी रहेगी। हमारा मकसद ये है कि ये इस मुल्क में हकीकी जमहूरियत को बहाल किया जाए, कानून की हुक्मरानी हो, आइन की बालादस्ती हो, और ये जो पीटीआई की हुकूमत जो उस मिशन को पाया तकमील कैसे पहुंचाएंगे? पीपल्स पार्टी के बगैर पहुंचाएंगे आप लोग पाया तकमील? इससे निजात हासिल की जाए, ये हमारा मकसद है। निसार साहब, मुझे आपके मकसद और मिशन पे कोई शक नहीं, मैं तो सिर्फ ये पूछ रही हूँ, क्या आपका मिशन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बगैर पूरा होगा? नहीं, अब पीपल्स पार्टी हमारे साथ रहेगी, पीपल्स पार्टी के साथ हम रहेंगे, हम इकट्ठे इस मकसद को अचीव करेंगे इंशाल्लाह, इस मंजिल तक पहुंचेंगे हम मिलकर इंशाल्लाह, जदोजहद करेंगे। और पीटीआई की ये ख्वाहिश जो है ये पूरी नहीं होगी। लेकिन इस्तीफों के मामले में तो पीपल्स पार्टी का स्टैंड सामने आ चुका है ना सर, तो बात आगे कैसे बढ़ेगी? अब बात बिल्कुल आगे बढ़ेगी, क्योंकि भाई जो असल मिशन है हमारा वो एक है, उसके बारे में कोई इबहाम नहीं, कोई कंफ्यूजन नहीं, कोई इख्तिलाफ राय नहीं है। और वो जिस तरह मैंने कहा कि इस हुकूमत को, मुसल्लत करदा हुकूमत को, जिसको पूरी कौम अब अज़ाब की शक्ल में देख रही है, इससे निजात हासिल करना वक्त की अहम तरीन जरूरत है। और इस बारे में पूरी पीडीएम बशमूल पीपल्स पार्टी यकसू है, कोई इख्तिलाफ नहीं है। ठीक है, हाँ, स्ट्रेटेजी के हवाले से इख्तिलाफ हो सकता है, लाए अमल के हवाले से इख्तिलाफ हो सकता है, पर वो भी मुझे यकीन है कि पीडीएम की इज्तिमाई क़यादत जब बैठेगी तो फैसला कर लेगी इंशाल्लाह। स्ट्रेटेजी में भी इंशाल्लाह हम किसी एक नुक्ते पे इंशाल्लाह मुत्तफिक होंगे। ठीक है, चिटान साहब, आप भी इंडोर्स करेंगे इस स्टेटमेंट को निसार साहब के मकसद मिशन एक है और आप लोग उनके साथ हैं? गो के इस्तीफों के हवाले से बड़ा क्लियर जरदारी साहब ने बोल भी दिया है। और अगर बात जरदारी साहब की बात की जाए तो सब पर भारी सियासत ने पीडीएम में बड़ी हलचल मचा दी है। मतलब कैसे आप लोग इस मिशन को अब लेकर चलेंगे? चिटान साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए जी, जहाँ तक बात है इख्तिलाफात की, तो इख्तिलाफात तो हमारे दरमियान कोई नहीं। ठीक, हाँ, इख्तिलाफ राय जरूर है और इख्तिलाफ राय सियासत की खूबसूरती है, और ये सिर्फ नहीं कि पीडीएम में है, हुकूमत के तरफ आप देख ले और इनके इत्तेहादियों में भी, इनमें तो साफ इख्तिलाफात है। और सेनेट के इलेक्शन में आपने देख लिया, पीटीआई के अंदर के बलूचिस्तान से इनके लोगों ने प्रेस कॉन्फ्रेंसी की, बगावती की, इल्जामात लगाए इमरान नियाजी पे के 70 करोड़ पे टिकट बेचा है, कराची में फिर हो गई। तो हमारा इख्तिलाफ राय भी बहुत मामूली सी है, और वो इख्तिलाफ राय है इस्तीफाओं पे इख्तिलाफ राय सामने आ गई थी। पीपल्स पार्टी ने कभी ये नहीं कहा है कि हम इस्तीफाएं नहीं देंगे। हमने
اتنا اختلاف رائے ہے کہ ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ ابھی استعفا دینے کا مناسب ٹائم نہیں ہے. اچھا. صرف اتنا سا ہمارا آپس میں اختلاف رائے ہے. لیکن ہماری جو لیڈران ہیں وہ ساری سیزن پالیٹیشین ہیں, ان سب کو اس بات کا علم اور ادراک ہے کہ اگر اس ملک میں ہم نے آئین اور قانون کی بالادستی کو قائم کرنا ہے, اگر اس ملک میں اداروں کو آئین میں جو طریقہ ان کے اختیارات ہے یا ان کا کوئی کام ذمہ لگایا ہے آئین کے دائرے کے اندر لانا ہے, تو ہم نے سب نے مل کر جدوجہد کرنی ہے اور ہم نے سب نے مل کر آگے بڑھنا ہے, اور انشاءاللہ تعالی ہم کامیاب. لیکن چٹان صاحب, سیاسی مبصرین جو بات کر رہے ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں جب زرداری صاحب کی اسٹیٹمنٹ آئی کہ میاں صاحب کو واپس آنا چاہیے اور استعفا کے معاملوں پہ اختلاف آیا, تو یہ جو سب پر بھاری کی سیاست جو ہے یہ پی ڈی ایم کو وہاں پر لے جا کر دوبارہ کھڑا کر دیا جہاں سے یہ موومنٹ شروع ہو رہی ہے. شاہ میں آپ کو ایک بات بتاؤں, میں جو ہمارے پی ڈی ایم کا کمیٹی ہے میں اس کا حصہ نہیں ہوں. مجھے یہ نہیں پتا کہ اندر بیٹھ کے کسی نے کیا کہا, کسی نے کیا کہا, سوشل میڈیا پہ جو باتیں آ جاتی ہیں یا جو ٹیکرز چلتے ہیں. آپ خود صحافی ہیں, آپ کو پتا ہے, آپ نے رپورٹنگ کیا ہے کہ رپورٹر اپنا خبر باہر نکالتے تو اس کے ساتھ کتنا مرچ مسالہ لگا کے اور پھر اس کو سامنے پیش کرتا ہے. تو مجھے تو اندر کی باتوں کا نہیں پتا, لیکن بظاہر جو چیز ہے وہ یہی ہے کہ ہمارے آپس میں اختلافات تو کوئی نہیں ہے, صرف اتنا سا اختلاف رائے ہیں کہ ہم کہہ رہے ہیں کہ یہ ہماری جو استعفا ہے اس کو ہم آخری آپشن پہ استعمال کرنا چاہیے. اور اگر آپ لوگ کہتے ہیں کہ ابھی مناسب ٹائم ہے تو پھر ہمیں ٹائم دے دیں کہ ہم اپنی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کے پاس جا کے اور وہاں سے ہم سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کے سامنے یہ بات رکھیں, اس کے بعد آ کے ہم آپ کو بتا سکتے ہیں. کیوں پچھلی بار جو ہماری کمیٹی کا میٹنگ ہوا تھا اور اس میں ہم نے استعفاؤں کے آپشن کو سی سی کے سامنے رکھا تھا, تو سب نے یہ کہا تھا کہ ہم پارلیمانی پلیٹ فارم کو غیر جمہوری طاقتوں کے لیے خالی نہیں چھوڑ سکتے, کیونکہ آئین میں اس بات کا وضاحت نہیں ہے کہ کتنے لوگ استعفا دیں گے تو اسمبلی ختم ہوگی اور پھر ضمنی الیکشن نہیں ہوگی. اگر پھر ہم ضمنی الیکشن میں حصہ لیں گے تو استعفا دینے کی کیا فائدہ, اور اگر ہم ضمنی الیکشن میں حصہ نہیں لیں گے تو خدا نخواستہ ایسا نہیں ہو کہ غیر جمہوری طاقتیں آ کی 2/3 میجارٹی لے لے, ہمارے 18ویں ترمیم کو ختم کرے, ہماری پارلیمانی حکومت کو ختم کر کے صدارتی ترجیح حکومت پاکستان میں لائے. تو یہ ہمارے خدشات ہیں اور وہ ہم نے سی سی کے سامنے رکھیں گے. وہاں سے جو جواب ملے گا وہ ہم پی ڈی ایم کے سامنے رکھ دیں گے, یا پی ڈی ایم قائل ہو جائے گا یا ان کے پاس اس طرح کوئی دلیل ہوگا. ہمارا تو صرف تھوڑا سا معمولی سا خدشہ ہے, اور وہ خدشہ یہ کہ غیر جمہوری طاقتیں ہمارے پلیٹ فارم کو خالی چھوڑنے سے, پارلیمانی فورم کو خالی چھوڑنے سے وہ فائدہ نہیں ہوتا ہے. مسرت جمشید صاحبہ ہے میرے ساتھ. مسرت صاحبہ, اب آپ نے تو دونوں میرے مہمانوں کی جو ہے باتیں سنی ہوں گی. سر میڈم, اب یہ فرما دیجیے گا کہ یہ جو آپ لوگ شادیانے بجا رہے تھے کہ پی ڈی ایم کی ہنڈیاں بیچ چوراہے پہ پھوٹ چکی ہے, ایسا کچھ بھی نہیں ہے. یہ تو ایک ساتھی ہیں, اور جب کل مریم نواز صاحبہ جائیں گی تو قاہرہ صاحب لیڈ کریں گے اس کو پی ڈی ایم کی طرف سے. دیکھیں شازیہ, السلام علیکم. سب سے پہلے تو میں عرض کروں کہ نہ پی ڈی ایم کے بننے پر ہم یقین تھے اور نہ ہی ان کے ڈیوائڈ کے اوپر خوشی کا اظہار کر رہے ہیں, کیونکہ کرنٹ افیئرس کے جو پروگرامس کے اوپر جب ہم سے سوال کیا جاتا ہے تو اس کا جواب حقائق پہ مبنی دینا ہم اپنا فرض سمجھتے ہیں. اور جیسے اب اگر آج ٹاپک ہے تو اس کے اندر جو ریالٹی ہے وہ عوام بھی دیکھتے ہیں, میڈیا رپورٹ کر رہے ہیں, وہ ہم بھی بتاتے ہیں. امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ ہمارا پہلے دن سے جو چانس ہے ہم آج اس کے اوپر قائم ہے, وہ یہ ہے کہ پی ٹی ایم نام کی کوئی چیز اس سے کبھی ہم ڈسٹرب ہوئے نہیں. انفیکٹ وجہ کہ اپنے ذاتی مفادات کے لیے جب ہم نے یہ سوچی ہوئی ہے بات کہ ہم نے این آر او نہیں دینا ہے کہ آگے ہماری تو پھر پریشانی کا ہم بائی چوائس آفس پہ بیٹھنے کو تیار ہیں. اس میں جو سمجھنے والی ہے وہ یہ ہے کہ مطلب کہ ورکرز کس پہ کتنے مرضی آ جائے. اچھا, یہ ہمیں کیوں مردے الزام بائی دا وے ٹھہرا رہے ہیں. میں پہلے تو اس مدعے پہ روشنی ڈالوں کہ مریم نے جو ٹویٹ کیا اس کا جواب پی ٹی آئی کے کسی ممبر نے نہیں دیا, وہ بلاول صاحب خود تھے. پھر جو ان کی کنیزیں یعنی کہ ان کی کچھ پارلیمنٹیرینز جو زرداری صاحب کا نام لے کے ٹویٹ کر رہی ہیں, وہ بھی کوئی عام ورکر تو نہیں کر رہا.
अगर कोई सिटिंग एमपी है जो कि आपको पता है कि वो मरियम के कहने पे आउल फाउल किस्म के ट्वीट सारी बाकी लीडरशिप को भी वो तज़हीक का निशाना भी बनाती हैं, पर्सनल अटैक भी करती हैं, तो वो तो खुद कर रही हैं बिकॉज वो उनकी सोशल मीडिया टीम का हिस्सा है। इम्पोर्टेंट चीज ये है कि ये आपस में खुद ही लड़े हैं, इनकी सुलह होगी है तो ठीक है, करें सुलह। ये हमें क्यों बता रहे हैं मीडिया को? इनको मुझे ये बताएं शाजिया, ये बार बार आके इनको तरदीद क्यों करनी पड़ रही है? इसका मतलब तो आपको पता है दाल में कुछ काला है। अभी मौलाना साहब का भी आ गया है कि वो नहीं आ रहे। कल अब्दुल गफूर हैदरी साहब की जो स्टेटमेंट नहीं थी वो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी कि मरियम को जो रिलीफ मिली है वो तो हमारी वजह से मिली है। तो ये बेसिकली सारे जो मफादात का टोला अपने अपने लिए बेस्ट ऑफ बेस्ट मफादात लेने की एक जंग है, और ये अवाम के आगे और मीडिया के आगे वाजे हो गया हुआ है इनके अपने बोलने से। यानी कि ये जो पीडीएम का वाजे वजूद में आना है उसमें सबसे ज्यादा मैक्सिमम हर कोई बेनिफिट लेने की ट्राई में है। पीपल्स पार्टी ने ट्राई की, इनको फेल किसने किया? वो 8-7 वोट किनके थे? ठीक है जी, जो गलत हुए या जो भी हुआ वो जाहिर है नून के थे। नून नहीं चाहती थी कि चेयरमैन इनका है। फिर उसका रिएक्शन जरदारी साहब ने दिया। ले दे के रह की बात जो मौलाना साहब को लगता है कि सारी मैन पावर यानी कि मदरसों के बच्चे भी उनके हैं, तो ये तो सब कुछ मैं इनको बनाने वाला हूँ। आप जरा क्लेम सुने, मौलाना कहते हैं मैंने पीडीएम बनाई। आप पीपल्स पार्टी के मेरे हर ऑनरेबल भाई को जरा सुने, वो कहते हैं कायरा साहब भी फरमा रहे थे कि जी बिलावल ने बनाई। मरियम कहती है मैं लीड करूंगी। मरियम की जहाँ तक कहानी है वो अपने पूरे एक अपनी सियासी जमात को तो वो इकट्ठा रख नहीं सकी, अपने खानदान में उनके फूट पड़ी है। आपको पता है कि डिस्टेंस किया पहले दोनों अपोजिशन लीडर ने, जो कि अपोजिशन के आईनी ओहदेदार है सबसे बड़े आफ्टर प्राइम मिनिस्टर, सेंटर के अंदर शहबाज साहब और पंजाब के अंदर हमजा। तो इम्पोर्टेंट चीज इसमें जो समझने वाली है, फूट विद इन पार्टी नून में भी है। ये माने ना माने हमें उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, हम तो हकायक अवाम के सामने रखेंगे। ठीक है, फिर अब पीडीएम में फूट है या नहीं है ये डिसाइड करना है मौलाना ने, वो क्यों नहीं आ रहे। फिर ये डिसाइड करना है जरदारी और बिलावल साहब ने और मरियम साहिबा ने। तो ये एक दूसरे के खिलाफ जो तोपे इन्होंने खोली और अपने अपने लोगों से जो कराया है वो सारा कुछ इनके सामने। इसमें अगर किसी ने मेजॉरिटी का, मेरा ये एनालिसिस है पर्सनल कि उसमें फिर भी पीपल्स पार्टी वालों ने बेहतर बिहेव किया है। मरियम में हौसला नहीं है, वो उसका बिहेवियर का इशू है, उसका गुस्से का इशू है, उसमें कंट्रोल नहीं है, सब्र नहीं है, तहम्मुल नहीं है। वो हर एक के ऊपर बिला सोचे समझे अटैक करती है। निसार साहब कल मरियम साहिबा करती है, बेसलेस एलिगेशंस लगाती हैं। यही चीज उन्होंने पीपल्स पार्टी के ऊपर भी कर दी, तोपें खोल दी उधर। ठीक है निसार साहब, कल मरियम साहिबा की पेशी है। अब वो क्यों कह रही है कि वो पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन का निशाना बनी है? पहले भी कहती रही है, अब भी कह रही है। और अगर कल पेशी है तो फिर इतने सारे जुम्मे गफीर को लेके जाने की जरूरत क्या है, जबकि आपकी हिफाजती जमानत भी हो चुकी है। सियासी मुबस्सिरीन ये कह रहे हैं कि ये पावर प्ले जो है वो हुकूमत को नहीं दिखाना चाह रही है मरियम साहिबा, बल्कि पीपल्स पार्टी को दिखाना चाह रही है। नहीं, पीपल्स पार्टी तो हमारे साथ होगी, इसलिए क्या बात रही? कैसी बेतुकी उन्होंने बात की है कि पीपल्स पार्टी को दिखाना चाहते। पीपल्स पार्टी तो हमारे साथ होगी, हम तो शाना बचाना होंगे। पहले भी शाना बचाना रहे हैं सारी जद्दोजहद में, कल भी हम इकट्ठे होंगे। और ये हमारा कल्चर है, हमारी रिवायात है कि हम अपने कायदीन के साथ जाते हैं, मुख्तलिफ जलसों जुलूसों में भी जाते हैं, अदालतों में भी जाते हैं। इसमें कौन सी ऐसी ऐसी अजीब बात है, अनहोनी बात है। दूसरी बात ये है कि मैं अपनी बहन से मुसर्रत चीमा साहबा से गुजारिश करूंगा और ये इनके विसादत से बाकी जो पीटीआई की तर्जुमान है उनसे भी ये कहूंगा कि इनको क्यों ये बेचैनी है कि मुस्लिम लीग नून में कोई अंदरूनी कोई इख्तलाफ है नहीं है। ये उनका ये देखें, असल जो मसाइल हैं कौम के उनकी बस तवज्जो दें। उनको इस तरफ ये है कि खाम का ये उनके लिए क्यों हेडेक बनी हुई है। ये इसको आप मेहरबानी करके उनके असाब पे ये बात क्यों सवार है। उनके असाब पे तो ये होना चाहिए कि हमने 22 करोड़ अवाम को रिलीफ कैसे देना है, हमने 2.5 साल में जो अवाम के ऊपर जुल्म किया है अब उसका अजाला कैसे करें, अवाम के ऊपर जो महंगाई और बेरोजगारी का जुल्म किया है। अवाम जो है इनके देखें, सच्ची बात है, इनके जो बददुआएं दे रहे हैं इनको, जिस नाम से इनको याद कर रहे हैं, जिस तरह अल्लाह ताला से सजाब से निजात के लिए ये दुआ कर रहे हैं कि जो पीटीआई हुकूमत की शक्ल में मुसल्लत किया गया है हम पे, उसकी तरफ ये पीटीआई हुकूमत उनके तर्जुमान ये तवज्जो दें। उनको इस बात से ये है कि मेहरबानी करके
وہ جو ہے وہ سر تو آپ لوگوں نے بھی کون سے کارنامہ جب مومنٹ سر آپ لوگوں نے جب پی ڈی ایم بنائی تھی تو عوام کے ریلیف اور مہنگائی سے نجات دلانے کے لیے بنائی تھی نا, کیسے ریلیف دیں اس کی طرف توجہ تو سر میرا سوال یہ ہے کہ دیکھیں دوسری بات یہ وہ فرما رہی تھی, میں کئی بار گزارش کر چکا ہوں پہلے بھی کئی پروگراموں میں, یہ ان کے ترجمان کہتے ہیں, یہ بھی ہماری بہن بھی کہہ رہی تھی کہ جی یہ ذاتی مفادات کے لیے اکٹھے ہو گئے, جی ان کو اپنے اپنے مفادات ہیں. تو آپ نے عوام کو ریلیف پیکج کے لیے کون سی معاشی پالیسی دی ہے؟ چلے نثار صاحب اس پہ سن لیں, ہم تو دنیا دار لوگ ہیں, گناہگار لوگ ہیں, باقی یہ سیاسی مفادات کے لیے اکٹھے ہوئے ہیں. چلے میں اس بات کو کنٹینیو کروں گی, مجھے بریک لینا ہے نثار صاحب, بریک کے بعد گفتگو کے سلسلے کو بڑھائیں گے آگے. ویلکم بیک ناظرین. چٹان صاحب اب کل کا دن بڑا اہم ہے, مریم صاحبہ کی پیشی ہے, مگر پاکستان پیپلز پارٹی جس کے بارے میں کہا جا رہا تھا کہ زرداری صاحب نے دھمال یو ٹرن لیا ہوا تھا استعفوں کے معاملے میں, اب قائرہ صاحب جو ہے کل وہ لیڈ کریں گے, کل وہ سب کو لے کر جائیں گے مریم صاحبہ کے ساتھ. سر ضرورت کیا پیش آ رہی ہے یہ پاور پلے شو کرنے کی؟ لیڈر تو عوام کو پروٹیکٹ کرتا ہے, یا عوام سے یا کارکنان سے التجا کی جا رہی ہے کہ وہ اپنے لیڈر کو پروٹیکٹ کریں؟ دیکھیے جی, ہم جو جا رہے ہیں ساتھ ہم احتجاجن جا رہے ہیں, ہم کوئی نیب پہ چڑھائی کر. چٹان صاحب جی آپ نے ہولڈ آن کیا تو اب ہم کیا کہیں؟ نہیں سر بولے, کیوں ہولڈ کر دیا, بولے سر. مجھے تو ہولڈ آن آواز آ رہی ہے اس میں. سر آپ بولے سر. جی آپ آ رہی ہیں. جی سر. میں کہہ رہا تھا کہ ہم جو جا رہے ہیں اپنے لیڈران کے ساتھ, یہ ہم احتجاجن جا رہے ہیں, ہم کوئی اداروں پہ چڑھائی نہیں کر رہے ہیں, ہم جا رہے ہیں نیب کو یاد دلانے کے لیے کہ آپ ملم جبا کیس میں لوگوں کو کیوں نہیں بلاتے ہیں. آپ پی آر ٹی کیس میں جس میں پختونخوا کے وزیر اعلیٰ کے اپنے کمیشن نے کہا ہے کہ 7 ارب کا کیک بیک ہوا ہے, یہ تو ان کا اپنا کمیشن کہہ رہے ہیں, اس کے بعد اگر آزادانہ طور پہ ہو جائے تو اس کا کیا ہوگا؟ آپ 1 بلین سونامی ٹری کا جو کرپشن ہے اس میں لوگوں کو کیوں نہیں بلا رہے ہیں؟ آپ چینی چوروں کو, میڈیسن چوروں کو, گندم چوروں کو کیوں نہیں بلا رہے ہیں؟ اور اگر جس دن انہوں نے کراس بورڈ احتساب کرنا شروع کر دیا, جس طریقے سے ہمارے لیے جو طریقہ کار اختیار کیا ہے کہ پہلے ہمارے لوگوں پہ الزامات لگاتے ہیں, پھر 90 دن اس کو جیلوں میں رکھتے ہیں, پھر 2 سال ریمانڈ پہ رکھتے ہیں, پھر 2 سال جیلوں میں رکھتے ہیں, اور پھر عدالت اس کو ضمانت دیتے وقت اس کے ساتھ کمنٹ کرتے ہیں کہ بھائی یہ ادارہ تو بنا ہے سیاسی انتقام کے لیے, یہ ادارہ تو بنا ہے سیاسی انجینئرنگ کے لیے. اس ادارے کا کریڈیبلٹی ختم ہو چکا ہے. ہم اس لیے ساتھ جا رہے ہیں کہ انصاف کرے. ہم یہ نہیں کہہ رہے ہیں کہ آپ مریم نواز شریف صاحبہ کو نہیں بلائے, ہم یہ نہیں کہہ رہے ہیں کہ آپ زرداری صاحب کو نہیں بلائے, ہمارا جو بھی ممبر ہے اس کو آپ باقاعدہ بلائے, اس کو 90 دن جیلوں میں بھی رکھے, لیکن مہربانی کر کے جو رویہ جو طریقہ کار, اگر آپ نیب کا ادارہ ہے, اگر آپ ایک آزاد ادارہ ہے, تو جو طریقہ کار آپ نے ہمارے لیے اپنایا ہے وہ طریقہ کار آپ اب حکومت کے لیے بھی اپنائے. کیا نیب ہمیں بتا سکتے ہیں کہ بابر اعوان کا کیس کیسے ختم ہوا, زلفی بخاری کا کیس کیسے ختم ہوا, فردوس شقوان کا کیس کیسے ختم ہوا؟ جو خود نیب کا چیئرمین کہہ رہے تھے کہ پرویز خٹک تو جانے والا ہے جیل, لیکن مجھے اس کی صحت کا فکر ہے کہ اس کی صحت کو نقصان نہ پہنچے. جو نیب خود کہہ رہا تھا کہ اگر میں حکومت کے کرپشن کے خلاف ایکشن لے لوں تو یہ حکومت تو 1 ہفتے کے اندر ختم ہو جائے گا. یہ نیب کا چیئرمین خود کہہ رہا تھا کہ مجھ پہ دباؤ ہے کہ آپ پھر دوست شقوان کے کیس کو دبائے. تو ان سارے جوابات کا ہمیں ان سوالوں کا جواب دے دے. اس کے بعد اگر ہماری قائدین جاتے ہیں, نیب بلاتے ہیں اور ہم اس کے ساتھ جائیں تو ہمارے ٹانگیں توڑ دیں. یہ تو ہم اس کے بعد ہر ادارہ, کیونکہ انہوں نے اداروں کو ان کی ویڈیو چلا کے ان کو بلیک میل کر کے انہوں نے اپنے گھر کی لونڈیاں بنائے ہیں, اور اب جو بھی حکومت کے ایما پہ ہمارے خلاف انتقامی کارروائی کریں گے, ہم اس طرح کے سارے ورکر جائیں گے
اور اس ادارے کے سامنے احتجاج کریں ٹھیک ہے مسرت صاحبہ، یہ بات جو چٹان صاحب نے کی ہے اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، میں بھی ان کی بات سے ایگری کروں گی۔ وہ چینی کا جو چینی مافیا سامنے آیا تھا، کمیٹی بنی تھی، رپورٹ آئی، کیا ہوا؟ اب 110 ارب روپے کی جو ہے وہ منافع خوری کی جا رہی ہے۔ آپ لوگ اس معاملے میں تو ہمیں نظر نہیں آتے کہ نیب ان لوگوں کو بلائے، اسی وجہ سے جو ہے نیب نیازی گٹھ جوڑ جو ہے اپوزیشن نعرہ لگاتی ہے۔ شازیہ خان، آئی ٹوٹلی ڈس ایگری ود یو، اور میرے بھائی نے جو بھی ایلیگیشنز لگائی ہیں میں ان کو اس لیے بیس لیس کہوں گی۔ پہلے تو میں آپ کی بات کا جواب دے دوں کہ چینی مافیا کی شاید آج آپ نے کوئی خبر سنی نہیں ہے۔ میں نے سنی ہے جی، تو آپ دیکھیں نا ہم نے کس پہ ایف آئی آر نہیں کی، آپ مجھے بتائیں نا، ہمارے ساتھ ٹیگ کریں کسی کو۔ تمام جتنے بھی مافیاز اس میں انوالو تھے، جو یہ سٹا بازی کر رہے تھے، چلے مجھے ایک کا نام بتا دیں جس کو نیب نے گرفتار کیا ہو، مجھے کسی ایک کا نام بتا دیں آپ۔ دیکھیں ہم نے تمام کے اوپر ایف آئی آریں کی ہیں، جس میں آپ نے تو ایف آئی آر کی ہے مگر نیب نے تو جی ان کا سب کا دیکھیں، سب کو ایکولی سب کے خلاف کاروائی ہوئی ہے۔ سب کی جو ہم نے جو سٹاکس تھے ان کو ہم نے یا پھر تو مسرت صاحبہ میری کم علمی ہے کہ نیب نے اگر چینی مافیا کو گرفتار کیا ہے، ان سے اکاؤنٹیبلٹی جاری ہے، تو پھر مجھے نہیں پتا ہے شاید۔ چٹان صاحب آپ کو پتہ ہے کسی کو گرفتار کیا نیب نے؟ کمپلیٹ کرنے دیں، اگر آپ نے پہلے 4 چیز پوری لگا ہے نا محترمہ صاحبہ بتائے کہ جتنے لوگوں پہ انہوں نے ایف آئی آر کاٹی ہے، اور ان لوگوں میں جن کا نام مجھے لے لے کے یہ بندہ ریمانڈ میں ہے 90 دن کے لیے، جی جن کا نام تو لے لے کے یہ فلانا بندہ میں مسرت صاحبہ یہی آپ سے سوال کر رہی ہوں کہ مجھے نام بتا دیجئے نا۔ جی میں عرض کرتی ہوں نا، مجھے موقع دیں۔ جی دیکھیں نیب ایک انڈیپینڈنٹ ادارہ ہے۔ جب انہوں نے ہمارے لوگوں کو بلایا، جس میں علیم خان صاحب تھے، سبتین تھے، خان صاحب تھے ہمارے بھائی، اور اس کے علاوہ بہت سارے لوگ جن کو بھی وہ بلاتا ہے، کبھی ہم نے انٹرفیئر نہیں کیا، وہ چاہے الیکشن کمیشن کا فیصلے آئے، چاہے کورٹس کے فیصلے آئے، چاہے نیب کے آئے۔ جہاں تک رہے گی چینی مافیا، تو اب میرا خیال ہے ہم حق بجانب ہے یہ کہنے میں کہ ہم نے میرٹ کے اوپر جس کے اوپر کاروائی بنتی تھی وہ ہم کر رہے ہیں، اور ساری چیزیں انڈر پروسیس ہے۔ ابھی سب کے اوپر کریک ڈاؤن ہوا ہے، اس میں کسی کو ہم نے استثنا نہیں دیا، کوئی اس سے مستثنا نہیں تھا حاصل کسی کو بھی۔ امپورٹنٹ چیز جو دیکھیں، میں ان کی باری پہ نہیں بولی، میں اپنا موقف دے لوں، اس کے بعد یہ 4 چیز لگائیں۔ اور اس کے علاوہ دیکھیں یہ وہ لوگ ہیں جب ان کو کوئی ادارہ بلاتا ہے تو یہ کہتے ہیں ہم تو نہیں آئیں گے، پہلے اس کو بلائیں۔ بھلا ایسے ہوتا ہے؟ آپ مجھے بتائیں۔ انہوں نے اس ملک کے ایک ادارے کو تباہ حال کیا۔ اب یہ نیب کے اوپر کوسچن اٹھاتے ہیں، بھئی نیب ان کے بھی مشرف کے دور میں بنا تھا، ان کے دور میں تھا، اس میں یہ کوئی اصلاحات ہی کر لیتے کسی قسم کی۔ آج بھی یہ الیکشن کو کوسچن کر دیتے ہیں صرف اس کو جس سے یہ ہارتے ہیں۔ باقی سندھ کا مینڈیٹ حلال ہے، جہاں جہاں یہ سیٹیں جیتے ہیں وہ ٹھیک ہے، باقی جگہوں پہ ریگنگ ہوتی ہے تو یہ دورہ معیار ہے، یہ نہیں چلے گا۔ ہم کیا چاہتے ہیں، یہ آئیں بیٹھیں ہمارے ساتھ وہاں۔ روڈ از ناٹ دا فورم۔ لیٹ می ٹیل یو ون تھنگ، جہاں پہ آپ نے ڈیسائیڈ کرنا ہے، فورم آپ کے ہاؤس ہے، ہاؤس کے اندر آئیں، آپ اپنی ریکمنڈیشنز دیں، آپ اپنی ریفارمز میں ہمارے ساتھ بیٹھیں، ہم ایک ایک چیز کو ٹھیک کرتے ہیں۔ لیکن اس پروسیس کو ٹھیک کرنے کے لیے اگر آپ ہاتھ میں پتھر پکڑ کے اداروں پہ اٹیک کریں گے تو وہ تو پھر آپ کا جو آپ کے ملک کا آئین ہے اس نے اس کی حفاظت کرنی ہے۔ تو اس لیے اس چیز کی اجازت کسی کو بھی نہیں ہے کہ اگر کوئی ادارہ بلائے گا تو ہم اس کے اوپر اٹیک کریں گے، یہ انتہائی نامناسب بات ہے۔ اور جو پارٹیاں یہ جو جھگڑالو قسم کی خاتون کو پروٹیکٹ کرنے جا رہے ہیں، ان کو یہ اندازہ ہونا چاہیے کہ یہ فائر بیک کرے گی اور یہ اسی طرح کا حال کرے گی جو انہوں نے زرداری صاحب اور بلاول صاحب کو جس طرح سے ہزیمت کا سامنا کرنا پڑا۔ اور اب بچے مولانا آئے تو آپ دیکھ لیجئے گا، کل تو وہ نہیں آ رہے، آگے بھی ہم تو یہ چاہ رہے ہیں کہ اب یہ ذرا لے کے نکلیں دھرنا، آئیں اپنی اسٹرینتھ شو کریں۔ پبلک ان کے ساتھ نہیں ہے۔ جب جلسوں میں لوگ نہیں آئے تو رینٹے کراؤڈ کے اوپر کبھی بھی دھرنے نہیں دیے جاتے۔ مدرسے کے اسٹوڈنٹس اور اس کے اوپر بھی جو قانون اور آئین کے مطابق اپنے ملک کی، اپنے اداروں کی حفاظت کرنے کی ذمہ داری ہے جن اداروں کے اوپر وہ کریں گے۔ نثار صاحب، تنقید برائے اصلاح ہونی چاہیے، آپ لوگ بالکل حکومت پہ کرٹیسائز کریں، مگر کچھ معاملات میں آپ لوگ آگے نہیں بڑھے۔ پارلیمنٹ لے لیں، نیشنل اسمبلی لے لیں، اس فورم پر آپ لوگ کو آ کے بیٹھ کے بات کرنی چاہیے تھی۔ حکومت ہمیشہ یہی کہتی کہ آپ اصلاحات کے معاملے پر آئیں، نیب کے امینڈمنٹ کی بات پہ پی ٹی آئی حکومت تیار ہے، تو آپ لوگ کو تو ان 2.5 سال میں ان چیزوں پہ فوکس کرنا چاہیے تھا۔ اب آج آپ کہہ رہے ہیں کہ نیب جو ہے وہ ہمیں سیاسی انتقام کا نشانہ بنا رہی ہے۔
देखिए गुजारिश ये है, पहली बात ये है कि मैं अपनी बहन को और पीटी हुकूमत को और इमरान खान साहब को यकीन दिलाता हूँ कि हम इंशाल्लाह कानून को हाथ में लेने वाले मामलात में हम इमरान खान को और पीटीआई को फॉलो नहीं करेंगे। हमने इंशाल्लाह, हम पुरअमन लोग हैं, कानून का एहतराम करने वाले लोग हैं, हमने वो काम नहीं करना है जो 126 दिन के धरने के दौरान इमरान खान और उनके फॉलोअर्स ने किया। हमने ना गैस और बिजली की बिल जलाने हैं, ना हमने कौम को लाकानूनियत के दर्स देने हैं, ना हमने सिविल नाफरमानी की कॉल देनी है, ना हमने पुलिस पे हमले करने हैं, ना हमने पीटीवी पे हमले करने हैं, ना हमने पार्लियामेंट पे हमले करने हैं। मैं कहूंगा कि हम कानून का एहतराम करने वाले लोग हैं। ये तो कानून शिकन लोग हैं। आपने 126 दिन के धरने के दौरान देखा नहीं है कि न सिर्फ खुद कानून शिकन है बल्कि पूरी कौम को कानून शिकने पे उकसाते रह रहे हैं कि आप गैस और बिजली के बिल ना दें, आप सिविल नाफरमानी की तारीख चला दें। ये हालत है इनकी। बात ये, हमने इनको, मैं फिर यकीन दिलाता हूँ कि हमने इंशाअल्लाह कभी भी इस मामले में इमरान खान को और पीटीआई को फॉलो नहीं करना। हम इंशाअल्लाह मुल्क के कानून के पाबंद हैं, उसका एहतराम करने वाले लोग हैं। और दूसरी बात ये कि देख लें पीडीएम के जितने जलसे हुए हैं कभी एक गमला भी नहीं टूटा। और हम ये है कि हम इदारों का भी एहतराम करने वाले लोग हैं। सिर्फ ये है कि हम ये चाहते हैं कि हर इदारा, हर फर्द, हर इदारा वो किरदार अदा करे जिसका तयन पाकिस्तान के आइन में कर रखा है, कोई उससे तजावुज ना करे। और ये इसी में मुल्क और कौम की बेहतरी है। देखिए गुजारिश ये है कि जहाँ तक आपने कहा कि इस्लाहात की बात, रिफॉर्म्स की बात, ये हुकूमत जो है, हम तो पहले दिन से कहते रहे, इनसे हमने कहा कि हाँ चार्टर ऑफ इकोनॉमी पे बात करें। जो नेशनल इश्यूज हैं उनमें ये है कि हमने हमेशा दस्ते तावन दराज किया, हमने बढ़ाया, लेकिन इन्होंने ये है कि बिल्कुल जैसे होता है ना कि एक हकारत के साथ, बड़ी एक अनानियत के साथ, एक रौनक के साथ उसको जो बिल्कुल ये जुटला दिया। बात ये है कि ये इनको कोई नेशनल इशू हो, कोई ये है कि मईशत की बात हो, कोई कश्मीर का मसला हो, कोई कोरोना का मसला हो, कभी इन्होंने हमसे तावन ये मांगा है। हम तो ये कि आगे बढ़ के हम कहते रहे हैं कि जहाँ नेशनल इशू की बात आएगी, कोई ये किस तरह का कौमी मफाद की बात आएगी, हम आपके सारे इंतकामी रवैये जो हैं, आपकी इंतकामी जरियत को बालाए ताक रखकर, आपके जुल्म सितम को बालाए ताक रखकर, आपके करतूतों को बालाए ताक रखकर आगे बढ़ेंगे। और इंशाअल्लाह मुल्क की वफाद में ये है कि हम हर किस्म के पॉजिटिव जो स्टेप आप लेंगे उसमें हम तावन करेंगे। लेकिन ये बताएं तो सही कि कौन सी रिफॉर्म जिन्होंने आगे बढ़ के पेश की हैं, ये आगे आए और रिफॉर्म दे के आगे आए। इनका फर्ज है, ये मुसल्लत कर दिए गए इस कौम पे। जाहिर है कि ये हुक्मरान जी हैं, तो ये है कि ये आगे बढ़े, हमें बताएं कि ये हमारे देन में है रिफॉर्म, और ये उसमें असेंबली में डिबेट होनी चाहिए जी। हम ये कि मसला यहाँ पर ये है ना कि आप लोग एक दूसरे पे हमेशा तनकीद करते हैं, पहल कोई नहीं करता, लेकिन ये जरूर कहते हैं कि जी हम उनसे बात करना चाहते थे, वो नहीं आए। हुकूमत कहती है हम इस मामलात में इनको वेलकम करते हैं और अपोजिशन आके अवामी मसाइल पर बात नहीं करती। चट्टान साहब, थोड़ा सा आगे बढ़ूंगी सर में। अब ये जो चेयरमैन सेनेट के खिलाफ दरख्वास्त मुस्तरद कर दी गई है गिलानी साहब की, आपको क्या लग रहा है कि अब और इसको मतलब पूरी पिटीशन को नाकाबिले समाअत करार दे दिया गया है, अब आप लोग का सेकंड क्या इस पे मतलब स्ट्रैटेजी होगी? आप लोग संजानी के खिलाफ कलअदम की तहरीक लेकर आएंगे या अब दोबारा इलेक्शन में जाएंगे? क्योंकि दोबारा इलेक्शन के लिए जाते हैं तो फिर आपको फिर अक्सरियत हासिल करनी होगी। देखिए जी, ये तो हमारा लीगल टीम देखेगा कि हमें सुप्रीम कोर्ट जाना चाहिए और ये फैसला पीडीएम के मशरान करेंगे और लीडरान करेंगे कि हमें अदम एतमाद लाना है कि नहीं लाना है। लेकिन जहाँ तक आपने कानून साजी के और रिफॉर्म्स की बात की, तो इस गैर संजीदा लोगों के साथ कौन मुज़ाकरात करेगा? इसके बाद कौन यकीन करेगा? ये तो रात को सोते हैं तो एक बात करते हैं, सुबह उठते हैं तो दूसरी बात करते हैं। अभी रिसेंटली मैं आपको बताऊं, मैं माजी में नहीं चाहता हूं कि हमने पहल किया, हमने उसको कहा आप कदम बढ़ाए, हम आपके साथ हैं। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि हमने उसको कहा कि हम आपके साथ मिसाक करना चाहते हैं, हम पे किस तरह के तंज किया गया। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि कोविड पे ये अपना तकरीर झाड़ के उठ गया और चला गया और अपोजिशन को सुनने को तैयार नहीं था। मैं रिसेंटली बात करता हूं, आज स्पीकर ने अपोजिशन को मुज़ाकरात की दावत दी और इसके लिए कमेटी बनाई। इसके दूसरे दिन यानी सुबह सेलेक्टेड वज़ीर आज़म जनाब मुहतरम इमरान नियाज़ी साहब मलकन यूनिवर्सिटी के दौरे पे गए। वहाँ पे स्टूडेंट्स के सामने गैर जरूरी तौर पे अपना सर्स्टिकरों का जो कहानी है, जो हर जगह ये पढ़ते हैं, जगह और महल देखते नहीं है कि ये अमेरिका है कि पाकिस्तान है, मैं कहाँ खड़ा हूँ कहाँ नहीं, मुझे क्या बोलना चाहिए, वही सर्स्टिकरों की कहानी मलकन में
اور وہ برا بنا کے دیا اپوزیشن لیڈران کو، اور وہی بات ہے کہ اپنے NRO کا. تو بھائی ایسے حالات میں ایسی غیر سنجیدہ لوگوں کے ساتھ کون مذاکرات کریں گے؟ چلے مجھے شارٹلی مسرت صاحب سے جواب لینے دیں، کب آپ لوگ سنجیدہ ہوں گے؟ PTI حکومت کب عوام کی بھلائی کے لیے بات کرے گی اور اپوزیشن کی جو ہے اپوزیشن کو اس فورم پر لے کر آئے گی کہ مل کر کام کیا جائے؟ سب سے پہلے تو میں اپنے بڑے بھائی نثار احمد چیمہ صاحب کی بات کا جواب دوں کہ نیب کے اوپر جب آپ لوگوں نے پتھر مارے تھے، اٹیک کیا تھا، تو کیا کس کو فالو کیا تھا؟ ذرا پلیز اس پہ روشنی ڈالیں. جب انہوں نے آگے نہتے جو پولیس کی ہماری اہلکار تھی، ہماری بچیاں تھیں، ان کے اوپر اٹیک کیا تھا، ان کو زخمی کیا تھا، ادھر سے ان کے بھی ورکر زخمی ہوئے تھے، اور وہ میڈم دندناتی جس طرح سے انہوں نے بیس لیس ایلیگیشنز لگائی تھی تب بھی. تو آپ لوگ اپنی میرا خیال ہے امیڈیٹلی یہ لفاظی بھی اور جو اپنی پریکٹیکل چیزیں بھی ان کو بھول جاتے ہیں. جہاں تک رہے گی بات، ہم رات کو سو کے جب صبح اٹھتے ہیں تو ہم اپنی بات پہ بالکل بھی اس کو نہیں بدلتے. ہمارا ایک ہی سٹانس ہے. یہ بات تو چاہے کسی کو اچھی لگے یا بری دیکھے، NRO کا ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم نے نہیں دینا، اس کا مطلب یہ نہیں ہمارے پاس مینڈیٹ نہیں ہے. ہم عوام کو جو وعدے کر کے آئے ہیں اس میں جو سب سے بڑا وعدہ ہے وہ اکاؤنٹیبلٹی کا ہے، ٹرانسپیرنسی کا ہے، فیئر اینڈ فری الیکشن کا ہے. آئیں گے ہمارے ساتھ بیٹھے، بالکل ہمیں سیریس ہونا چاہیے تمام لوگوں کو، اور ان تمام باتوں کا حل جو ریفارم سے ریلیٹڈ ہے وہ پارلیمنٹ ہی ہے. وہ ہمیں جب تک ہم آپس میں یہ اپنے سٹانس پہ قائم رہے جو ان کی رائے ہمارے بارے میں ہے، اور ہمیں یہ پلیز، کیونکہ جب بھی ہم ان کو کہتے ہیں آئیں مل کے اس ملک کو آگے بڑھائیں، تو پھر اس کے بعد کوئی 34 پوائنٹس فیٹ اپ کے سب کو یاد ہوں گے وہ کیا تھے. پھر یہ کہتے ہیں کہ کون سے ریفارم. آپ کو میں بتاؤں چارٹر آف ڈیموکریسی کے دونوں سیکریٹری تھے، محترمہ بھی اور نواز شریف صاحب بھی. اس میں یہ تھا کہ جو سینٹ الیکشن ہے، ذرا وہ پڑھ لیں، یہ خود پڑھ کے سنا دیں کیا لکھا ہوا اس میں، کہ سینٹ الیکشن کو ہم اوپن بیلٹنگ کے تھرو کرائیں گے جیسے پوری دنیا میں ہوتا ہے. لیکن اس کے بعد ابھی جب ہم نے یہ بات کی تو اس کے اوپر ان کا کیا ری ایکشن تھا وہ کسی سے ڈھکا چھپا نہیں ہے. کہ جو چیز ان کو سوٹ کرتی ہے وہ ہو تو ٹھیک ہے. میرے پروگرام کا وقت ختم ہو گیا ہے. میں اپنے تمام مہمانوں کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گی اور بس اتنا ہی کہنا چاہوں گی، چاہے وہ اپوزیشن ہو یا حکومت جماعت، کہ یہ ملک ہم سب کا ہے. اس ملک کی بھلائی کے لیے، عوام کو ریلیف دینے کے لیے خدا را مل کر بیٹھ کر کام کرے. پروگرام سے اجازت چاہوں گی. اللہ نگہبان.